نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله تبارك وتعالى: وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. قبل احترام علماء کرام، اللہ جل شانہ نے ایک نشست، ایک ایسا موقع عطا فرمایا ہے جس میں ہم آپس کے اندر بیٹھے ہیں بات کرنے کے لیے، گفتگو کرنے کے لیے. اور میرے لیے مشکل بات اور مرحلہ یہ ہے کہ چونکہ آپ حضرات مختلف دینی جہتوں میں اور مختلف حالات کے اندر مجاہدے اور تضحیہ اور قربانی کے ساتھ محنت فرما رہے ہوتے ہیں، اور اللہ جل شانہ اپنے فضل و کرم سے مختلف میدانوں کے اندر آپ حضرات سے کام لے رہا ہوتا ہے، تو آپ حضرات کے سامنے مختلف تقاضے رکھنا جبکہ آپ بہت زیادہ مصروف عمل ہیں مشکل معلوم ہوتا ہے. لیکن چند گزارشات آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنی ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے خلافت میں جب فتنہ ارتداد پھیل چکا تھا، اس میں دو تین طرح کے لوگ تھے. ایک تو وہ لوگ تھے جو بالکل مرتد ہو گئے تھے اور مدعین دعوی نبوت کرنے والے جھوٹے لوگ ان کے جھنڈوں کے نیچے جمع ہو رہے تھے، مسلم کذاب وغیرہ. اور ایک مرتدین ارتداد والے لوگ وہ تھے جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا. اور کچھ لوگ وہ تھے جو یہ کہتے تھے کہ ہم زکوٰۃ تو دیں گے لیکن حکومت اسلامی کو نہیں بھیجیں گے، ہم زکوٰۃ خود وصول کریں گے اور خود دیں گے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے نامساعد حالات کے اندر، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر ایک بہت بڑی جمعیت کو لے کے روانہ ہو چکا تھا، اور پھر مدعین دعوی نبوت کی سرکوبی کے لیے بھی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جلیل القدر صحابہ کرام کو روانہ فرما چکے تھے. مرتدین جو تھے اور مانعین زکوٰۃ کے لیے انہوں نے لشکر ترتیب دیا. حالات بظاہر اس کی اجازت نہیں دیتے تھے مسلمانوں کے یہاں، کیونکہ مدینہ المنورہ میں افراد کی کمی تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے بھی یہی تھی کہ اس وقت لشکر روانہ نہ کیا جائے. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر روانہ کرنا مجبوری تھی چونکہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی تھی. آپ نے اپنے وصال سے پہلے بارہا یہ بات فرمائی کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر کو روانہ کیا جائے، بارہا یہ بات فرمائی، اس لیے وصال کے بعد تو ان کو روانہ کر دیا گیا. اب ضرورت اس بات کی پیش آئی کہ ہم ان حالات میں مانعین زکوٰۃ کی طرف لشکر روانہ کریں یا نہ کریں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بطل الاسلام، جو اسلام کے جری لوگوں میں سے، ان کے دل میں یہ بات تھی کہ اس وقت لشکر روانہ نہ کیا جائے، افرادی قوت ہمارے پاس نہیں ہے، خدا نہ خواستہ کوئی شورش مدینہ المنورہ میں ہو جائے یا باہر سے کچھ لوگ حملہ آور ہو جائیں تو دفاع نہیں ہو سکے گا. اس پر وہ حضرات ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس جمع ہوئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو متکلم بنایا گیا کہ آپ یہ درخواست ان سے کریں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا: یا خلیفۃ رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کی خلیفہ، گزارش یہ ہے کہ آپ کچھ نرمی سے کام لے لیں، ان حضرات کے لیے ابھی لشکر کو روانہ نہ فرمائیں، ہمارے پاس افرادی قوت نہیں ہے. اس پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا ہے وہ یہ ہے کہ لو منعون عقالا لجاہدتہم، وہ جو ایک رسی دیا کرتے تھے جانور کے ساتھ، اگر وہ رسی بھی نہیں دیں گے تو میں ان کے ساتھ جہاد کروں گا.
پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات فرمائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو بطل الاسلام ہے, فرمایا اجبار فی الجاہلیت و خوار فی الاسلام. آپ تو زمانہ جاہلیت میں بڑے بہادر تھے, اسلام میں بزدل آ کے کیسے ہو گئے؟ پھر وہ جملہ ارشاد فرمایا جس کے بارے میں علماء یہ بات فرماتے ہیں کہ کتنی ہی بڑی اسلامی سلطنتیں کیوں نہ ہوں اور کتنی ہی بڑی طاقتیں کیوں نہ ہوں, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس جملے کے پیچھے سب کی طاقتیں ہیج ہیں, کسی کی طاقت کی کوئی حیثیت نہیں. مسلمانوں کی بڑی بڑی طاقتور حکومتیں گزری ہیں, بنو امیہ ہے, بنو عباس ہیں, سلجوق ہیں, بنو عثمان ہیں, بڑی بڑی حکومتیں گزری ہیں, مغل ہیں, دنیا میں بڑی بڑی طاقتوں والی حکومتیں گزر گئی ہیں, لیکن جو اللہ تعالیٰ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک جملے کے اندر طاقت رکھی ہے, ساری سلطنت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اور ایسا جملہ ارشاد فرمایا جس نے پورے تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کے اندر ایک روح پھونک دی. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی مایوسی کی کیفیت کو بیان فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد. وہ فرماتے ہیں کہ ہماری کیفیت ایسی تھی جیسے سخت اندھیری رات ہو اور تیز بارش ہو, سخت سردی ہو, اور بکریاں جو ہے وہ باڑے میں بند ہونے سے باہر رہ گئی ہوں, اکیلی تنہائی جگہ جمع ہوں. یہ بکریوں والے جانتے ہوں گے حضرات کہ ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے. فرمایا ہماری کیفیت یہ تھی اس وقت. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جملہ ارشاد فرمایا, اس کا ترجمہ تو ہو کر کیا جا سکتا ہے, لیکن اس کے پیچھے جو ایمانی جذبہ ہے, جو قوت ہے, اس کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. انہوں نے فرمایا قد تم الدین, دین مکمل ہو چکا ہے. اینقص الدین وانا حی, دین میں کوئی کمی آ جائے اور میں زندہ رہوں ایسا نہیں ہو سکتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے اللہ ابو بکر صدیق کو جزائے خیر عطا فرمائے, اور یہ بھی فرماتے تھے کاش میری زندگی کے تمام اعمال کا بدلہ, تمام اعمال کا اجر مجھے وہ مل جائے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک دن اور ایک رات کا اجر ہے. دن وہی ہے جس دن انہوں نے یہ جملہ ارشاد فرمایا تھا. اینقص الدین وانا حی, علماء فرماتے ہیں یہ وہ ایمانی جملہ ہے جس کی بدولت اسلام دوبارہ نئے سرے سے قائم ہوا. آج جتنی مدارس اور مساجد کی بہاریں موجود ہیں اس کا سبب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ ایمانی کلمہ اور جملہ ہے. اللہ جل شانہ کی حکمت بالغہ اور قاہرہ اور قدرت قاہرہ کا یہ فیصلہ تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد خلیفہ بنے. اس کی حکمت یہ تھی, اسلام کی دوبارہ نشاط ثانیہ کا کام لیا جانا تھا. تو اللہ جل شانہ نے ان سے بہت بڑا کام لیا اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کی حفاظت فرمائی, دین کی حفاظت فرمائی. اسی طرح ایک دوسرا قصہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا ہے. عربوں کے ہاں ایک مثل معروف ہے کہ ابو بکر یوم الردتی و احمد ابن حنبل یوم المحنتی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جذبہ ایمانی تو ارتداد کے دن کام آیا, اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا جذبہ ایمانی اس مشقت کے دن کام آیا جب خلق قرآن کا مسئلہ پیدا ہوا. اللہ اکبر, خلق قرآن کے مسئلے کے بارے میں عام لوگ نہیں جانتے, علماء ہی سے واقف ہیں یقیناً کہ یہ کیا مسئلہ پیش آیا. اس مسئلے کی آخری کیفیت, یا اگر یہ مسئلہ خدا نخواستہ خلق قرآن کا مسئلہ اور یہ بات کامیاب ہو جاتی اور چل جاتی امت میں, تو پھر بات نتیجہ یہاں تک آن پہنچتا کہ معانی تو جو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پہ نازل فرمائے وہ تو قرآن ہے, لیکن الفاظ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہنائے ہیں, ان کے اپنے الفاظ ہیں, اور کسی موقع پر آ کے یہ قرآن باقی نہ رہتا. خلق قرآن کے بارے میں اللہ نے ان سے بہت بڑا کام لیا. مامون الرشید کی حکومت تھی, خلافت عباسیہ کا سب سے مضبوط ترین خلیفہ, اور جو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی امپائر تھی, دنیا کی سب سے بڑی طاقت اور دنیا کی سب سے بڑی حکومت خلافت عباسیہ کی تھی, اور اس میں سے مامون خلیفہ تھے. مامون نے
اپنی خلافت کا ماٹو بنایا کہ قرآن مخلوق ہے، اور اپنی پوری طاقت اس پر لگائی، جو اس کے خلاف چلے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ مامون کے بعد معتصم جو ہے وہ خلیفہ بنا، اس نے ظلم کیا، امام کو بلایا گیا، جلاد کو کھڑا کیا گیا، اور امام سے کہا کہ اگر آپ اس بات کے قائل ہو جائیں کہ قرآن مخلوق ہے تو میں آپ کو اپنا ولی عہد بنا لوں گا، یعنی میرے بعد خلافت آپ کی طرف منتقل ہو جائے گی۔ بہت بڑا اعزاز جو آخری میں دے سکتا ہوں، پوری سلطنت آپ کے حوالے کر رہا ہوں، دنیا کی سب سے بڑی حکومت ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، دنیا کی سب سے بڑی امپائر، میں یہ خلافت آپ کے حوالے کر دوں، ولی عہد آپ ہوں گے، میرے بعد آپ خلیفہ ہوں گے، اور اگر آپ نہیں مانتے تو یہ جلاد کھڑا ہے، یہ منوائے گا کوڑا ہاتھ میں لے کر۔ امام نے کہا اعطونی شیئا من کتاب اللہ ومن سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقول بھی، مجھے کچھ نہیں چاہیے، اللہ کی کتاب سے ایک دلیل پیش کر دو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دلیل پیش کر دو، میں مان لوں گا، میں مان لوں گا، مجھے سلطنت نہیں چاہیے۔ جلاد کو اشارہ کیا، انہوں نے مارا، تو جلاد کہنے لگا کہ ایسا کوڑا میں نے مارا، اگر میں ہاتھی کو بھی مارتا تو چیخ پڑتا ہاتھی۔ پھر امام سے پوچھا کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا اعطونی شیئا من کتاب اللہ او من سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقول بھی، ایک بات بھی اللہ کی کتاب سے دلیل پیش کر دو، یا اللہ کی سنت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کوئی دلیل پیش کر دو، میں قائل ہو جاؤں گا۔ انہوں نے کہا مارو ان کو، یہاں تک امام گر گئے، پھر سواری پہ ان کو سہارے سے سوار کرا کے جیل بھیجا گیا۔ اس کے بعد خلافت آتی ہے متوکل کے پاس، اللہ نے ایسا نظام بنایا امام کی اس ثابت قدمی کی بنیاد پر، یہ عقیدہ یا فتنہ ایسا دفن ہوا کہ ہمارے مجمع میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ جانتے ہی نہیں ہیں کہ وہ کیا فتنہ تھا اور کیا نظریہ تھا، اور ایسا خطرناک فتنہ تھا کہ قرآن باقی نہ رہتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ سے بہت بڑا کام لیا، صرف علماء اس فتنے کے بارے میں جانتے ہیں جو کتابوں میں مذکور ہے، اور دفن ہو گیا فتنہ، اللہ نے بہت بڑا دین کا کام لیا۔ اور تیسرا واقعہ میں آپ حضرات کے سامنے یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں، حالات کا انحطاط اور زوال اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہمیں آج وہ جذبہ صدیقی کی ضرورت ہے، ہمیں آج جذبہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی ضرورت ہے، حالات اس بات کی طرف جا رہے ہیں۔ مولانا حنیف جلندری دامت برکاتہ العالیہ وفاق کے مختلف اجلاس کے اندر بارہا یہ بات کہہ چکے ہیں کہ وقت آ رہا ہے قربانی کا، مجاہدوں کا، مشقتوں کا، ہم اپنے آپ کو کیسے اس کے لیے تیار کریں۔ اللہ اکبر، اللہ جل شانہ کی قدرت غالب ہے، قاہر ہے، اللہ تعالیٰ کی تدبیر ہمیشہ غالب ہوتی ہے، کفر بن جانے کیا کیا ترتیبیں سوچتا ہے، لیکن جو اللہ کی تدبیر ہوتی وہ غالب ہوتی ہے۔ میں تیسرا واقعہ آپ حضرات کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ایک جذبہ ایمانی کی بدولت، ایک کلمہ کی بدولت کتنی بڑی تبدیلی آتی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چھوٹا سا جملہ تمام قوتوں پر غالب ہے، صرف تکلم ہے، بات ہے، اس کے پیچھے کوئی ہتھیار نہیں ہے، صرف تکلم ہے، اینقص الدین وانا حی، کیا دین میں کوئی کمی آ جائے میں زندہ رہوں، یہ جملہ تمام مملکت کی طاقت پر بھاری ہے۔ اسی طرح ایک جملہ جذبہ ایمانی کے ساتھ کہا ہوا امتوں کے رخ پھیر دیتا ہے۔ تاتار منگول چین سے اور منگولیا سے نکلے اور اسلامی سلطنت کے لیے مصیبت بن گئے اور بڑا ظلم کیا، جو بھی مقابلے میں آتا شکست کہا جاتا، یہاں تک کہ عربی میں ایک مثل معروف ہو گئی، اذا قیل لهم ان التتر قد انهزموا فلا تصدق، اگر یہ کہا جائے کہ منگول شکست کھا گئے تو اس بات کی تصدیق نہ کرنا، یہ بات معروف ہو گئی، اور ان کا اتنا خوف ہوتا تھا منگول کا کہ اگر ان کی کوئی عورت کسی جگہ سے گزرتے ہوئے کسی مسلمان کو یہ کہہ دیتی کہ ابھی میرے پاس ہتھیار نہیں ہے، چھری نہیں ہے، تلوار نہیں ہے، تم یہاں اپنا سر پتھر پہ رکھو، میں گھر سے تلوار لے آؤں تاکہ تمہیں ذبح کر دوں، تو مسلمان وہیں لیٹ جاتا، اتنا خوف تھا پوری عالم سلطنت پر۔ اور پھر یہ بغداد پر قابض ہو گئے، ایران پہ قابض ہو گئے، اور ترکستان تک سب علاقوں میں ان کی شاخیں پھیل گئیں، قریب تھا کہ اسلامی سلطنت مٹ جاتی، قریب تھا۔
اس کے بارے میں مورخین کہتے ہیں, لکھتے ہیں اس زمانے کے, کہ تاتار کے بارے میں یہ امید تو تھی کہ شاید عیسائی ہو جائیں, شاید عیسائی ہو جائیں, کہ ان کی ساری بیگمات فرنگی تھیں, انگلستان سے اور انگریز عورتیں تھیں ان کی بیگمات, شاید یہ عیسائی ہو جائیں. مسلمان ہونے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا. اللہ جل شانہ کی قدرت غالب ہے. ایک دفعہ ایران کا ایک تتاری شہزادہ تغلق تیمور, تغلق خاندان کا, تو ان کی شاخیں مختلف ہیں, میں سے تغلق شاخ ہیں, یہ شکار پہ جانے کی تیاری کر رہا تھا, شکار کھیلنے کے لیے جگہ گئے ہوئے تھے. یہ جو شکاری ہوتے ہیں نا, شکار کھیلتے ہیں, ان کے ہاں ایک توہمات مشہور ہوتے ہیں کہ مثلا جمعرات کو شکار پہ نہیں جانا, آج شکار نہیں ملے گا, اچھا فلاں نام نہیں لینا ورنہ شکار نہیں ملے گا, ان کے ہاں توہمات ہوتے ہیں. تو ان کے ہاں توہم یہ تھا کہ اگر کوئی ایرانی مل جائے تو شکار نہیں ملے گا. اب یہ ایک جگہ ڈیرا لگا کے بیٹھے ہوئے تھے. شیخ کمال الدین ایرانی اپنے شاگرد کے ساتھ رحمت اللہ علیہ وہاں سے گزرے. ایک کلمہ دعوت کا اتنا اثر رکھتا ہے کہ سلطنتیں بدل سکتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ کیسے ہوگا, کس طرح ہوگا, کیوں کر ہوگا. شیخ کمال الدین ایرانی رحمت اللہ علیہ وہاں سے سفر پہ جا رہے تھے, تو وہ ان کے علاقے میں جا گھسے, گزر رہے تھے وہاں سے, تو انہوں نے پکڑ لیا. کہا لوگ, فوج نے پوچھا کہ آپ کون ہیں, کہاں سے ہیں, کہنے کہ میں ایرانی ہوں. بس پکڑ کے شہزادی کے پاس لے گئے کہ یہ ہمارے لیے منحوس آ گئے, توہمات تھے کہ آج شکار نہیں ملے گا. تو شہزادی نے غصے سے پوچھا کہاں کے ہو, کہنے کہ ایرانی, تو ہمارے ہاتھ سامنے کیوں آ گئے, ادھر کیوں آ گئے, آج ہم شکار کھیلنے کے لیے نکلے ہیں. اور غصے سے کہا تو بہتر ہے یا میرا کتا بہتر ہے, کتا اس کے پاس بیٹھا ہوا تھا. شیخ کمال الدین ایرانی نے فرمایا ابھی کہنا, اس کا جواب ابھی دینا بے مقصد ہے. وہ بڑا حیران ہوا, ابھی جواب دو, کتا بہتر ہے یا تو بہتر ہے. فرمایا ابھی جواب دینا بے مقصد ہے, وقت آنے پر پتہ لگے گا کہ میں بہتر ہوں یا تیرا کتا بہتر ہے. کہنے لگے وہ کون سا وقت ہے؟ فرمایا اگر میری موت ایمان پر آ جائے تو میں تیرے کتے سے بہت بہتر ہوں, اگر ایمان پر نہ آئے تو تیرا کتا بہتر ہے. کہنے لگے ایمان کیا چیز ہے تیمور؟ وہ سارے تتار جو تھے یہ لوگ بالکل اللہ کو جاننے والے نہیں تھے. کہنے لگے ایمان کیا چیز ہے؟ شیخ کمال الدین ایرانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ایمان کہتے ہیں ایک اللہ پر ایمان لانا, اس کی توحید کا اقرار کرنا جس نے ہمیں پیدا کیا. علماء نے لکھا ہے توحید ہماری فطرت کا تقاضا ہے جس سے ہمارے دل کے تار ہلتے ہیں. توحید فطرت کا تقاضا ہے کیونکہ اللہ نے فطرتاً اپنی ذات کے پر ایمان لانے کو دل میں پہلے دن سے رکھا ہے. الستُ بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, مقام الست میں اللہ نے فرمایا تھا. اس لیے توحید کا بیج سب کے دل میں ہے, اس کی وجہ سے دل کے تار ہلتے ہیں. تو انہوں نے دعوت دی, ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی دعوت دی. کہنے لگے اچھا ایک بات ہے, یہ ہے کہ جب میں بادشاہ بن جاؤں تو میرے پاس آنا اور مجھے اس بات کو دوبارہ یاد کرانا. شیخ کمال الدین ایرانی وہاں سے روانہ ہو گئے. وقت گزر گیا تو موت کا وقت قریب آ گیا, بیماری تھی جو بھی معاملہ تھا, معلوم ہو گیا کہ رخصت ہونے والے ہیں. تو اپنے شاگرد کو بلایا, کہنے لگے مجھے تو موقع نہیں ملا اس سے ملاقات کا, لیکن اگر وہ بادشاہ بن جائے تو اس کو ضرور ملنا, اس کو یہ بتانا کہ الحمدللہ میں تیرے کتے سے بہتر ہوں, ایمان کے ساتھ رخصت ہو رہا ہوں. تغلق تیمور جب بادشاہ بنے تو ان کے شاگرد ان سے ملاقات کے لیے, وہ تتار بادشاہ سے کوئی مل ہی نہیں سکتا, دنیا کی سب سے بڑی طاقت منگول ان کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکتا, مل کون سکتا ہے. تو انہوں نے ایک درخت کے نیچے نماز پڑھی محل کے سامنے, تو سپاہی بڑے حیران ہوئے کہ آدمی اٹھک بیٹھک کرتا ہے, رکوع سجدے میں جاتے ہیں, کیا ہے؟ پکڑ کے بادشاہ کے پاس لے گئے کہ یہ آدمی کچھ حرکتیں کر رہا ہے. بادشاہ نے پوچھا تم کون ہو؟ تو انہوں نے واقعہ یاد دلایا کہ آپ میرے شیخ سے ملے تھے, تغلق تیمور سے واقعہ ان کو یاد دلایا کہ آپ میرے شیخ سے ملے تھے اور انہوں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ میں وقت آنے پر بتاؤں گا کہ میں آپ سے بہتر ہوں, میں آپ کے کتے سے بہتر ہوں یا آپ کا کتا مجھ سے بہتر ہے. اس کو ان کو واقعہ یاد آ گیا. کہنے کہ اچھا بیٹھو بتاؤ. پھر انہوں نے دعوت دی تو تغلق تیمور اسلام میں داخل ہوئے. ان کے داخل ہوتے ہی یاد رکھیے گا تین اقوام ایسی ہیں جو یک دفعہ ساری کی ساری اسلام میں داخل ہوئی ہیں. ان میں سے ایک تو عرب ہے, یہ سب اسلام میں داخل ہو گئے عرب ایک وقت آنے پر. نمبر دو تاتار ہیں, یہ اسلام میں اس طرح داخل ہوئے کہ اس دن بادشاہ مسلمان ہوا, وزیر اعظم مسلمان ہوا, اور چند ہی دنوں کے اندر, ایام کے اندر پوری تتار کی شاخ اسلام میں داخل ہو گئی. ہے عیاں یورش تتار کے افسانے سے, پاسباں مل گئے کعبہ کو صنم خانے سے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بدل دیا,
اور دوسرے بنو عثمان ہیں جو سارے کے سارے ایک وقت میں اسلام میں داخل ہوئے ہیں. اور چوتھا واقعہ میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھنا ہے. یہ باتیں میں آپ سے حضرات کے سامنے اس لیے عرض کر رہا ہوں, آپ حضرات کے سامنے یقیناً دین کی بہت ساری محنتیں ہیں, بہت ساری شکلیں ہیں, اب اور اس میں آپ حضرات لگے ہوئے ہیں, کام کر رہے ہیں یقیناً. شیخ مجدد الفیسانی شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ کا ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھنا ہے. یہ مغل بادشاہوں کے زمانے میں ہے, اکبر کے زمانے میں ہے. اکبر کو ان کے وزراء نے ان کو برغلایا, ابو الفضل اور فیضی وغیرہ نے, کہ 1000 سال اسلام کو پورے ہونے کو ہیں, اب اسلام جدت چاہتا ہے, لہٰذا آپ ایک نیا مذہب بنائیں, وحدت دین اس کا نام رکھے. اکبر نے نیا مذہب بنایا, وحدت دین رکھا گیا, گائے کی ذبح کی ممانعت کر دی گئی, سور کی ذبح کی اجازت دی گئی, اور اذان و نماز و شعائر اسلام پہ پابندی لگا دی گئی. اور اتنا نفرت کرتا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام میں نامی اسم گرامی یعنی محمد یا احمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا ہو تو اس کو برداشت نہیں کر سکتا تھا کہ اس کے مجلس میں یہ نام لیا جائے. اس زمانے میں شیخ مجدد الفیسانی شیخ احمد سرہندی رحمہ اللہ تنہ تنہا ہیں, حکومت کی کوئی طاقت ان کے ساتھ نہیں ہے. انہوں نے خطوط کے ذریعے دعوت دی ہے سلاطین کو, خطوط لکھے, مستقل دعوت دی ہے اور تربیت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کی محنت کے اثرات و ثمرات ظاہر فرمائے کہ اکبر بادشاہ کے بعد جب جہانگیر حکمران ہوئے تو بہت سارے حالات بدل چکے تھے, اور ان کے بیٹے جب شاہ جہان حکمران ہوئے تو انہوں نے تخت پر سجدہ شکر ادا کیے, نوافل پڑھے, اور پھر ان کے بعد محی الدین اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ جب حکمران ہوئے, یہ ساری محنت شیخ مجدد الفیسانی شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے. ایسی شخصیت جو ہے وہ حکمران ہوئی جن کے بارے میں ہمارے مصر کے علماء کہتے ہیں خلیفہ راشد السادس, عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے بعد چھٹے جو خلیفہ راشد ہیں وہ محی الدین اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ ہیں. مفتی بھی ہیں, عالم بھی ہیں, شریعت کو نافذ فرمایا, اسلام کی حدود کو قائم فرمایا, اور وہ نقشہ قائم کر دے جو خلافت راشدہ کا نقشہ تھا. تو ضرورت اب اس عمر کی ہے اس طرز پر محنت کی جائے, اس جذبے کے ساتھ محنت کی جائے کہ پوری امت کا رخ بدلے اور پوری انسانیت کا رخ بدلے, یہ ہماری ذمہ داریوں میں سے ہے. اور جب اللہ تعالیٰ نے ورثاء نبوت فرمایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے علماء ورثۃ الانبیاء, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ علماء امت انبیاء علیہ السلام کے وارث ہیں, ورثاء نبوت کی حیثیت سے ہماری بہت ساری ذمہ داریاں دعوت کی امور میں ایسی بنتی ہیں جو ایک عام آدمی اس کو انجام نہیں دے سکتا. آپ حضرات سے یہ خاص گزارش تھی, دیکھیں کہ حاملین علوم نبوت ہوں اللہ تعالیٰ ان سے خاص کام لے گا. دعوت کے اندر, امت کو لینے کے اندر, جبکہ عجیب طرح کے حالات انسانیت میں پیدا ہو گئے ہوں, ایسے لوگوں کی ضرورت ہے دعوت کے میدان میں جو حاملین علوم نبوت ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں, میں بس ان کی دعوت کی ایک چھوٹی سی بات عرض کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں, یقیناً آپ حضرات مختصر وقت لے کر آئے ہیں, آخری بات آپ سے عرض کرنے لگا ہوں. ایک تھوڑا سا ایک نقشہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا آپ کے سامنے رکھنا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ واحد نبی ہیں جن پر دوہری ذمہ داری ہیں, مشقت والی دوہری ذمہ داری ہیں. ایک ذمہ داری ہے فرعون کو دعوت دینا, ان کی قوم کو دعوت دینا, اور دوسری ذمہ داری ہے اپنی قوم کو اس کے چنگل سے باہر نکالنا. ان کی دو ذمہ داریاں اللہ نے خود لگائیں. فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى, کہ ایک تو اس کو دعوت دیں اور دوسرا اپنی قوم کو وہاں سے نکالیں, ان کی چنگل سے, اس کی ظلم سے, استبداد سے, کیونکہ اس شخص نے یہ معاملہ کیا ہوا تھا فرعون نے. إِنَّ فِرْعَوْنَ عَلَا فِي الْأَرْضِ وَجَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا يَسْتَضْعِفُ طَائِفَةً مِّنْهُمْ يُذَبِّحُ أَبْنَاءَهُمْ وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ. فرعون زمین میں سرکشی پہ اترا ہوا تھا اور اس نے کام یہ کیا ہوا تھا کہ مختلف گروہوں میں تقسیم کیا ہوا تھا اپنی قوم کو, اور بنی اسرائیل کو کمزور کیا ہوا تھا, دبایا ہوا تھا, ان کے لڑکوں کو قتل کرتا تھا, ان کی عورتوں کو چھوڑتا تھا. اچھا, اس کو کسی نجومی نے خبر دے دی تھی کہ اس کے اندر سے ایک ایسا نوجوان پیدا ہو جائے گا جو تیری حکومت کے لیے خطرے کا باعث ہوگا. تو اللہ جل شانہ کی قدرت بڑی عجیب ہے. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ
وَنَا جَعَلَهُمْ آئِمَّتًا وَنَا جَعَلَهُمْ الْوَارِثِينَ. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ارادہ کیا جو کمزور ہیں ہم ان کو مقتدا بنا لیں. ہم نے ارادہ کیا. اللہ کے ارادے کے علاوہ کوئی اللہ کے ارادے کے سامنے کوئی ٹھہر نہیں سکتا. وَنَا جَعَلَهُمْ آئِمَّتًا وَنَا جَعَلَهُمْ الْوَارِثِينَ, اور ہم ان کو مقتدا بنائیں, اس زمین کی حکومت ان کے حوالے کریں. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ, ہم ان کو زمین میں بادشاہت دیں. ہم نے ارادہ کر لیا. وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ, اور فرعون حامان اس کے حواریوں کو وہ دکھائیں جس سے وہ ڈرتے تھے. وہ اس کو دکھا کے چھوڑیں گے. اللہ کی عجیب شان ہے. اللہ اکبر. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب پانی میں بہایا گیا تو فَالْتَقَطَهُ آلُ فِرْعَوْنَ, تو آل فرعون نے اس تابوت کو نکال لیا. اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا, اس لیے ان کے محل میں لے کر آئے تاکہ یہ ان کے دشمن بنے اور ان کے غم اور مصیبت کا ذریعہ بنے. موسیٰ علیہ السلام, کیا شان ہے اللہ کی, کیا قوت ہے اللہ کی, قدرت کاملہ کی الفاظ میں بڑی طاقت ہے. لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا, بنائیں گے ہم اس کو تمہارے لیے تمہارا دشمن اور تمہارے لیے غم کا باعث یہ بنے گا, تم آنکھوں سے دیکھو گے. ان فرعون وحامان وجنودهما كانوا خاطئين, یہ خطاوار لوگ تھے. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك, فرعون کی اہلیہ نے کہا, ان کو دیکھ کر فرعون سے کہا کہ یہ بچہ میرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث بھی ہوگا, آپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث بھی ہوگا. تو یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ فرعون نے فوراً کہا میرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث نہیں ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ اگر فرعون یہ کہہ دیتا کہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک کا باعث بھی ہے تو اللہ پاک اس کو ہدایت دے دیتے. وَلَكَ لَا تَقْتُلُوهُ, ان کی بیوی نے کہا اس کو قتل نہ کرے. عَسَىٰ أَن يَنفَعَنَا أَوْ نَتَّخِذَهُ وَلَدًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. میں ترجمہ اس لیے عرض کر رہا ہوں علماء کرام کے ساتھ, چونکہ بہت سارے احباب دوسری تشریف فرما ہے, علماء کرام تو ترجمہ بالکل جانتے ہیں اور اس کی تفاسیر سے بھی واقف ہیں. میں اس لیے ترجمہ عرض کر رہا ہوں کہ بہت سارے احباب دوسری بھی تشریف فرما ہے. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, اللہ نے فرمایا کہ یہ انجام کو نہیں جانتے تھے کہ کیا ہونے والا ہے, بیٹا بنا رہے ہیں محل میں رکھ رہے ہیں, انجام کو نہیں جانتے کہ کیا ہونے والا ہے. اللہ اکبر. اللہ جل شانہ نے ان کی پرورش وہیں فرمائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام انتہائی کمزور حالت میں مبعوث کیے گئے کہ ان کے ہاتھ سے ایک, وہ خود ان سے ہاتھ, ان کے اوپر ایک الزام لگ گیا, ان کے ہاتھ سے قتل سرزد ہو گیا جو کہ ان کا ارادہ نہیں تھا. تو انتہائی کمزور حالت میں مبعوث کیے گئے ظاہری حالات کے اعتبار سے, اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے عرض بھی کیا قال ربی انی قتلت منہم نفسا, اے اللہ میں نے ان کا ایک بندہ مار دیا ہے, قتل ہو گیا مجھ سے. فأخاف ان یقتلون, مجھے ڈر ہے کہ مجھے قتل کر دیں گے. اللہ جل شانہ نے فرمایا لا تخافا, اور یہ بات فرعون نے کہی بھی جب ان کو دعوت دی تو فرعون نے ان کو سنائی. وفعلت فعلتک التی فعلت وانت من الکافرین, تو بڑے ناشکروں میں سے ہے, تو نے وہ حرکت کی ہے ہمارا بندہ قتل کیا. تو اللہ جل شانہ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا لا تخافا, ڈرنا نہیں ہے, اننی معکما اسمع و ارى, میں آپ کے ساتھ ہوں, سن رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں. میں بات آپ سے اس لحاظ کر رہا ہوں کہ دعوت کا کام عام کام نہیں ہے, اس میں نزاکتیں ہیں بہت زیادہ. حاملین علوم نبوت اس کام کو کما حقہ ادا کریں گے, اس میں نزاکتیں ہیں. کیسی نزاکت, میں بس وہ آپ کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں, اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں, میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام جب تشریف لائے فرعون کے پاس تو فرعون نے یہ پوچھا فمر ربکما یا موسیٰ, موسیٰ اور ہارون آپ کا رب کون ہے؟ فرعون نے یہ بات پوچھی تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا, یہ وہ کلام ہے جو قیامت تک کے لیے ہمارے لیے رہنمائی ہے, دعوت کے کام کرنے والوں کے لیے اسلوب دعوت میں بہت بڑی رہنمائی ہے. عام باتیں نہیں ہو رہی ہیں, عام کلام نہیں ہو رہا, ایک بادشاہ کو دعوت دی جا رہی ہے, اور وہ بادشاہ بھی کیسا, جس جو دنیا کا مبغوث ترین انسان اللہ کے نزدیک, کیونکہ اس نے یوں کہا تھا انا ربکم الاعلی, میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں. کسی نے توحید کا دعویٰ نہیں کیا, اس نے کیا, یعنی اپنے آپ کو رب ہونے کا, ربوبیت کا دعویٰ کیا, اور دنیا کا محبوب ترین انسان موسیٰ علیہ السلام اس وقت سامنے کھڑے ہیں. عام کلام نہیں ہو رہا, بہت زیرک شاطر عیار آدمی ہے فرعون, بہت ماہر ہے گفتگو کا, اور بادشاہ ہے, اور جس کا دعویٰ ہے کہ ساری مصر ہی حکمرانی ہے ساری دنیا کی, میں ساری دنیا کا بادشاہ ہوں, ساری دنیا کا رب میں ہوں.
ایسے آدمی کے سامنے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہیں بے سر و سامانی کے اندر. تو اس نے کہا فمر ربکما یا موسیٰ, اے موسیٰ تمہارا رب کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے فوراً فرمایا ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ھدی, ہمارا رب وہ ہے جس نے تمام چیزوں کو پیدا کیا اور پھر ان کو رہنمائی دی. اللہ کی قدرت کو بیان فرمایا, ہمارے دلوں کے اندر فطرتاً ہمارے دلوں میں توحید کے بیج لگا ہوا ہے. جب کوئی توحید کی بات کرے گا دلوں کے تار ہلیں گے. فرعون گھبرا گیا, یہ تو فطرت کی بات ہے, سارا مجمع بیٹھا ہوا ہے. فرعون نے ایسا تیر چھوڑا جس کا کوئی جواب نہیں بنتا, صرف نبی جواب دے سکتے ہیں یا حاملین علوم نبوت, یہ جب اس منصب پر ہوں گے دعوت کے منصب پر اللہ ان کو نواز دیں گے. ضرورت اس عمر کی, کیا فرعون کا واقعہ ختم ہو چکا ہے؟ کیا فرعون کے نقش قدم پر چلنے والے لوگ مٹ چکے ہیں؟ کیا فرعون دوبارہ نہیں آئے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا فرعون ابو جہل اس فرعون سے زیادہ سخت ہے, کیونکہ وہ فرعون آخر وقت میں مان گیا تھا, اور یہ فرعون عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس کی گردن کاٹنے لگے تو ابو جہل نے کہا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے نبی کو جا کر یہ پیغام دے دو کہ مرتے وقت میری زندگی میں جتنا بغض تھا تیرے لیے, مرتے وقت اس سے کہیں زیادہ نفرت تیرے لیے ہے. تو کیا فرعون ختم ہو گئے؟ کیا ان کے نقش قدم پر چلنے والے لوگ ختم ہو گئے؟ کیا اس کی ضرورت پیش نہیں آئے گی دوبارہ؟ فرعون نے ایسا سوال کیا, اس کا جواب بظاہر نہیں بنتا. فرعون نے پتا کیا سوال کیا, بہت ذہین آدمی, عیار آدمی, موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو جڑ سے اکھاڑنا چاہتا تھا, سیاست میں مہارت رکھنے والا. فما بال القرون الاولى, اے موسیٰ ٹھہر جاؤ, توحید کا اثر پورے مجمع پڑ رہا تھا, دعوت کا اثر, اللہ کی عظمت کا اثر مجمع پہ جا رہا تھا, ٹھہر جاؤ. فما بال القرون الاولى, پہلے یہ بتاؤ ہمارے سے پچھلے جو لوگ گزرے, ہمارے آبا اجداد, ان کا کیا حال ہے؟ اس کے دو جواب بنتے ہیں, تیسرا نہیں بنتا. اس کے صرف دو جواب بنتے ہیں. نمبر ایک, انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, تمہارے آبا اجداد سب جہنم کے ایندھن ہیں. ایک جواب یہ بنتا ہے, سیدھا سیدھا جواب ہے. جب یہ جواب موسیٰ علیہ السلام اگر یہ جواب دیتے نا تو فرعون کہتا ہے کہ سب لوگ ایک دم سے بھڑک جاتے, موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا راستہ بند, سارا مجمع بھڑک جاتا, ہمارے آبا اجداد کے خلاف بات کرتے ہو, ہم آپ کی بات سننا نہیں چاہتے, پکڑو ان کو. اور دوسرا جواب کیا بنتا ہے, ہاں وہ ہمارے بزرگ تھے, نیک لوگ تھے, ہم بھی ان کا احترام کرتے ہیں. دوسرا جواب یہ بنتا ہے, یہ سیاسی جواب ہے, دوسرا جواب یہ بنتا ہے. اگر موسیٰ علیہ السلام یہ جواب دیتے تو فرعون وہیں پکڑ لیتا, تو پھر ہم بھی ان کے عقیدے پر ہیں, ہمیں کس چیز کی دعوت دے رہے ہو؟ اس کے علاوہ تیسرا جواب نہیں ہے. ظاہراً اللہ تعالیٰ نے الہام فرمایا اس موقع پر, اور سنت اللہ جاری رہے گی کہ حاملین علوم نبوت جب اس دعوت کی محنت کو لے کے کھڑے ہوں گے, اللہ صنادید کے سامنے, اللہ ان کے سامنے دعوت کو کھول دیں گے, الہام فرمائیں گے, راستہ نکالیں گے. موسیٰ علیہ السلام نے چھوٹتے اگلے جملے میں فرمایا, ایسا جواب دیا بس سکوت طاری ہو گیا, فرمایا قال علم علمها عند ربی فی کتاب, اس کا علم کہ ان کے ساتھ کیا ہوا وہ میرے رب کے پاس ہے, کتاب میں محفوظ ہے. تو اگلی بات سن, اسی سانس میں فرمایا لا یضل ربی ولا ینسا, میرا رب نہ بھولتا ہے نہ بھٹکتا ہے. الذی, اگلی بات سن, الذی جعل لکم الارض مہدا, عزو اللہ کی عظمت کو فوراً ساتھ جوڑ دے کیونکہ دلوں کے تار ہل رہے تھے. الذی جعل لکم الارض مہدا, جس نے زمین کو بچھایا, وسلک لکم فیہا سبلا, اور زمین میں راستے بنائے, وانزل من السماء ماء, یہ عام جملے نہیں ہیں, یہ عام جملے نہیں ہیں. اللہ کی عظمت کے بول دلوں کے اندر گھسنے والے ایمان کے کلمات ہیں. وانزل من السماء ماء, انبیاء علیہ السلام کی دعوت میں بہت سادگی ہوتی ہے. اور پھر علماء فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی صفات دو طرح کی ہیں, صفات ایجابیہ اور صفات سلبیہ. اور علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صفات ایجابیہ کو قرآن میں زیادہ بیان کیا گیا ہے, صفات ایجابیہ کو, یعنی اللہ ایسے ہیں, اللہ ایسے ہیں, اللہ ایسے ہیں, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ, ہو الرحمن الرحیم, ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو, اللہ ایسے ہیں, اللہ ایسے ہیں. اور صفات سلبیہ جہاں بیان ہوتی ہیں یوں فرماتے ہیں لیس کمثلہ شیء, مختصر سی بات, لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر. صفات سلبیہ مختصر سے, ایجابیہ کو کھولتے ہیں, اللہ ایسے ہیں, اللہ ایسے ہیں, قرآن کا یہ موضوع ہے. اللہ اکبر. وانزل من السماء ماء, اللہ نے آسمان سے پانی اتارا, فاخرجنا به ازواجا من نبات شتا,
اور پھر مختلف قسم کی انواع اگائی. مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہ العالیہ نے اللہ ان کی ان کو صحت عطا فرمائے, ان کے سائے کو ہمارے سر پہ تادیر قائم فرمائے. اپنی آسان ترجمہ کے اندر ایک چھوٹا سا جملہ لکھا ہے بڑا عجیب, کہ فل ینظر الانسان الی طعامہ میں ان سببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا. ایک کومپل کا زمین سے پھاڑ کر باہر نکلنا, حضرت نے لکھا ہے کہ اللہ کی قدرت کو سمجھنے کے لیے کافی دلیل ہے, بس اتنی بات کافی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے تو انبار لگا دی اللہ کی عظمت کے. تو حاملین علوم نبوت ہی ذمہ داری کو نبھا سکتے ہیں, جس کو کہا جاتا ہے کما حقہ. تو ایک ذمہ داری ہے, اس طرح یہ حضرات علماء, آپ حضرات کبھی ابطال شرک میں مصروف ہوتے ہیں اور کبھی آپ جو ہے ابطال بدعت میں مصروف ہوتے ہیں, ابطال کفر میں مصروف ہوتے ہیں, اور یقیناً یہ ایسی چیزیں ہیں کہ کفر کے اثرات امت کے کہیں قلوب میں نہ داخل ہو جائیں, ان کے اندر مادے کی قوت ہوتی ہے, کہیں اس کے اثرات دلوں پہ نہ چلے جائیں, کہیں شرک کے اثرات دلوں میں نہ چلے جائیں, کہیں بدعت کے اثرات دلوں میں نہ چلے جائیں, کیونکہ یہ چیزیں ایسی ہیں جس کے ساتھ ایمان اور معرفت الہی اور یہ پودے, یہ درخت تناور نہیں بن سکتے اگر اس کے اثرات اور رگیں موجود ہوں قلوب کے اندر. یقیناً آپ اس کی رد کی محنت فرما رہے ہوتے ہیں. یہ عمومی دعوت کی محنت کا ایک بہت بڑا میدان ہے جس میں ضرورت ہے محنت کرنے کی, اور اس کے لیے ہمارے ملک کے اندر بھی اور سارے عالم کے سارے انسانوں کے اندر اس کی محنت کی ضرورت ہے. اس کے لیے آپ حضرات سے درخواست کی جاتی ہے کہ اپنے ان تعلیمی مصروفیت کے ساتھ نظم اور ترتیب بنا کر کہ ہم اللہ کے راستے میں نکلنے کی ترتیب بنائیں, سال بھی اللہ کے راستے میں لگے, اور اسی طرح جو ہے سالانہ اوقات بھی اللہ کے راستے میں لگیں, محلے کے اندر جو محنت ہے اس کی بھی سرپرستی ہو, وہ بھی آپ حضرات کی سرپرستی میں ہو. تو جب آپ حضرات سرپرستی فرمائیں گے تو محنت ایک حدود اور قیود کے اندر اور اس جو ہے اس چلے گی انشاءاللہ, اس میں کوئی خرابی نہیں ہوگی. اس کے لیے ہمت کر کے ارادوں کا اظہار فرمائیں ماشاءاللہ.